فلان صاحب جس نے مجھے لے لیجئے آپ تو یہ بھی نہیں مانتے آپ تو اس کا بھی انکار کرتے ہیں اس کا انکار تو کفر ہے اللہ کے کلام کو انکار کر رہا ہے قرآن کے اندر آیا ہے یہ اور آپ اس کو نہیں مان رہے یہ سب سے بڑا مسئلہ ہے ہمارے یہاں یعنی کہ اب جذباتی وار ہو رہے ہیں آپ تو شریعت کو مانتے ہی نہیں ہیں شریعت میں تو یہ لکھا ہوا ہے شریعت تو یہ کہہ رہی ہے جو قرآن کی آیات نہ مانے وہ مسلمان ہو سکتا ہے وہ تو کافر ہے اللہ کے بارے میں ایسی بات ہم سوچ بھی نہیں سکتے یعنی کہ جس طریقے سے میں مانتا ہوں اس طرح مانوگی جس طریقے سے آپ مانتے ہیں اس طرح میں مانوں گا تو ماننا سمجھا جائے گا جب مسلمان سمجھا جائے گا جب سمجھا جائے گا اس نے قرآن کو مانا اللہ کے حکام کو مانا یعنی کہ میں اپنے نظریے کو اپنے فہم کو دوسرے پر مسلط کرتا ہوا دیکھوں گا تو اس کو صحیح تسلیم کروں گا ورنہ میں ہمیشہ اس کو کافر منافق فاسق گمان کرتا رہوں گا اس کو ہمیشہ ہی گمان کرتا ہوں اس شریعت کو نہیں مانتا یہ اللہ کو کم مانتا ہے اللہ کو مانتا ہے جیسے کہ اللہ نے قرآن میں بیان کیا ہے جیسے کہ تم بیان کر رہے ہو ایسا ماننے کا مجھے اللہ نے مختلف بنایا ہے کہیں نہیں بنایا اس نے مجھے خود پابند کیا ہے کہ تم غور و فکر کر کے اللہ کو تسلیم کرو اس نے کہیں کہا ہے کہ فلاں شخص جیسا مانتا ہے ویسے ہی ماننا میں نے حج کو ایسا سمجھا ہے آپ ایسے مانو گے تو آپ مانو گے آپ نے قرآن کی آیت مانی ہے اگر آپ نے اس کے علاوہ دوسرے نظریے سے اس کو بیان کیا تو آپ کو انکاری گوان کیا جائے گا یہ کیا بات ہے اگر میں کہہ دوں کہ جس طرح سے میں نے اس چیز کو سمجھا ہے سوالات کو حج کو اس طریقے سے آپ مانو گے تو صحیح مانا ہے ورنہ آپ انکاری گوان کیے جاؤ گے تو پھر یعنی بات تو دونوں طرف سے ہو سکتی ہے سب سے بڑا ہمارے یہاں مسئلہ یہ ہے کہ جیسے میں مانتا ہوں ایسے مانو گے تو درست ہے ورنہ تم تو انکاری ہو قرآن کے تم قرآن نہیں مانتے تم تو اللہ کو بھی نہیں مانتے کیونکہ اللہ کو تو ایسے ماننا تھا اللہ کا تو ایسے ماننا تھا کہ اللہ میری باتوں سے خوش ہوتا ہے اللہ میری حرکتوں سے بھی ہو جاتا ہے ایسے مانو گے تو اللہ کو مانا تو اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جیسا قرآن نے کہا ہے ویسے ماننا ہے جو زمانہ چاہے کیسا بھی مانتا رہے اللہ نے ہمیں اس کا مکلف نہیں بنایا ہے نہ ہی میں اپنی سوچ کو دوسرے پر مسلط کرنے کا پابند ہوں اور نہ ہی میں کسی کی مسلط کردہ سوچ کو اپنانے پر مکلف بنایا گیا ہوں اگر کسی کی سوچ کو ماننا ہی قرآن نے لازم کیا تھا تو قرآن ہر فرد کو مخاطب کر کے عقل و فکر استعمال کرنے کی دعوت کو دیتا ہے وہ کہہ دیتا کہ معاشرے کے چند پڑھے لکھے بندے ہیں یہ یہ لوگ ہوں گے وہ سمجھیں گے ان کی سوچ کو مان لینا تو قرآن ہر کسی کے بارے میں یہ بات کرتا کیوں ہے کہ ان نفیز عاری گل آیات لکھاؤں تفکر تفکر کی آیات تو ختم ہو جاتی نا اگر چند لوگوں کے پاس ہی معاملہ چلا جائے کہ چند لوگ سوچیں گے چند لوگ بیان کریں گے اور سب لوگ اس کی مانیں گے تو درست مانا جائے گا تو میں ان آیات کا کیا کروں بھائی ان فیض عالی کا آیات اللی قومی یا وہ کون سی قوم ہے اور پھر اس میں ظلم پر ظلم کیا ہے وہ قرآن نے کہا نا ظلم آدم بادہ علیہ آباد اندھیرے پر ایک اندھیرا کا وا وہ لگایا کہ انہوں نے جو مان لیا وہ مان لیا اب تو تم اپنی عقلوں سے اس کو سمجھ بھی نہیں سکتے انہوں نے سمجھ لیا وہ ختم ہو چکا معاملہ اب تمہیں ان کے ہی فالوور بن کے زندگی گزارنی ہے کیوں بھائی تو وہ قوم کون سی ہے جو آیات لیے قومی کلون کا مزداق بنے گی وہ کون سی قوم ہے وہ کب آئے گی وہ قوم کیا یہ قوم اس کے لیے تھی اس میں لکھا ہوا تھا کہ یہ اس زمانے کی قوموں کی بعد کوئی قوم ایسی نہیں آئے گی یہ والی آیات تو میرے پاس آنی نہیں چاہیے تھی اگر اس قوم کے لیے تھی خالی یہ بات کہ وہ سوچیں گے سمجھیں گے اور اپنی سوچ کو دوسرے پر مسلط کریں گے انہیں کی سوچ کو رائج کرنے کی کوشش کی جائے گی انہی کی اس شخصیت کو لوگوں میں نکھارا جائے گا بیان کیا جائے گا اور باقی سب ان کی فالوور بن کے چلیں گے تو اس والی ان والی جو ان جسی تمام آیات ہیں اس موضوع کی جتنی آیات ہیں میں ان کا کیا کروں وہ میرے لئے کسی قسم کی اپیل کی باعث ہی نہیں بنتی ہیں وہ تو میرے لئے فقط ایک ثواب کی حیثت سے حیثیت رکھتی ہیں ان نفیز علی کا لا آیات لی قوم کون سی قوم ہے وہ وہ کب آئے گی وہ قوم ہمیشہ ہمیشہ رہنے والا کلام اس وہ جتنی قومیں ہیں وہ ساری کے ساری پہلے آ چکی ہیں تو اب کیا کر رہی ہیں یہ والی آیا